اس میں ہم کہیں گے کہ والدین کی ہی کمزوری ہے جس کی وجہ سے بچے جو ہے آوارہ کوئی جو ہے موبائلوں پہ اور راتیں اس طرح سے ان کی بیت جاتی ہیں تو یا کہاں جاتے ہیں کہاں گھومتے ہیں تو ان کی توجہ دینے کی ضرورت ہے اور اصلاح کی ضرورت ہے سب کچھ بچوں سے ہی جو ہے وہاں سے یہ شروع ہو جاتا ہے تو اس لیے اس کی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے آج مولوی صاحب کیا پیغام دیں گے ہمارے بچوں کو ہم کو ہمارے ماں باپ کو جتنے بھی یہاں پر لوگ ہیں کیا پیغام آپ دیں گے کیسے سدھاریں اپنے ماحول کو ہم ماحول کو سدھارنے کے لیے تو ہمیں دینی لائن کو اختیار کرنا ہے جی قرآن اور سنت نبی علیہ وسلم کی اس کے مطابق چلنا ہے تبلیغی جماعتیں ہماری چل رہی ہیں ان کے ساتھ تعلق جو ہے جوڑنا ہے تو اللہ تعالیٰ سے امید ہدایت کی مولوی صاحب آج ایک دور چلا ہے جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ہے کہ اپنے عالم کی قدر کرو علماء کی قدر کرو لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک علماء دوسرے علماء کی پگڑی اچھالنے پر تلے ہیں ہاں اس پر کیا کہیں گے اس پر ہم کہہ رہے ہیں کہ اتحاد کی بہت ضرورت ہے اس وقت نفاق کا کوئی موقع نہیں ہے اس سے تو ہم ایک دوسرے سے دور بھاگ رہے ہیں اور اس سے جو ہے ہمیں دینی بہت نقصان ہو رہا ہے جتنا نقصان جو ہے جیسے اس طرح جب بھیٹے نا بالوں پہ اتنا جو جس طرح اس طرح سے وہ ختم ہوتا ہے اس طرح سے دین کا جو ہے سب کچھ اس سے ختم ہوتا ہے اختلاف سے اتحاد اور اتفاق کی بہت ضرورت ہے تو اس کی جو ہے ہمیں قرآن کے اندر بھی بڑا تفرق ہے اور جمعیت اختیار کرو تو اسی کے مطابق ہم نے جو ہے چلنا ہے اس سے انشاءاللہ ہم کامیاب رہیں گے اب ہر ایک ضلع میں آپ کیا بتائیں گے کہ ان کو بھی اس طرح کی نمازیں ادا کرنی چاہیے تاکہ رحمت بارہ جو ہے وہ نازل ہو یہ تو ہمارے میر رائے صاحب نے ایک میٹنگ لی تھی اس میں تو انہوں نے کہا تھا کہ جمعہ سے الگ ہم ایک نماز پڑھیں گے لیکن علماء نے کہا نہیں اتفاق سے جمعہ کے دن ہم سب جو ہے ائمہ ہیں ساری مساجد کے اندر جو ہے ہم اس نماز کو قائم کریں گے تاکہ بھائی ایک وقت تک دعاؤں کو اللہ تعالیٰ جو ہے قبول فرمائیں گے اور بارشیں آئیں گی انشاءاللہ بہت بہت شکریہ